खुशखबरी आया मसीह खुशखबरी आया मसीह। खुदा यसु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने मुझे अपनी खिदमत के लिए चुना, बुलाया और मुकर्रर किया और आज यहाँ पर आइज़िक टेलीविज़न पर लेकर आया ताकि मैं खुदा के कलाम को, गुड न्यूज़ को, खुदा की खुशखबरी को आपके साथ बांट सकूँ। मेरा नाम पादरी आशिर विलियम है और मेरा ताल्लुक़ बैतल चर्च मुल्तान से है, जहाँ पर मैं 16 साल से खुदा की खिदमत को सरंजाम दे रहा हूँ। आज मैं उस मजमून को आपके सामने रखना चाहता हूँ जिस पर बारहा आपने आइज़िक टेलीविज़न पर खुदा के कलाम को सुना है, लेकिन मेरा ईमान है कि खुदा आज अपने कलाम के वसीले से हम में से हर एक को, आप जो अपने घरों में देख रहे हैं, बरकत देगा, उभारेगा, ताकि जो कुछ खुदा का कलाम आज हमें उभारना चाहता है, कहना चाहता है, हम उसको सुन सकेंगे, समझ सकेंगे और कदम उठा सकेंगे। मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए लूका की अंजील, उसका 6 बाब और उसकी 38वीं आयत। खुदा के कलाम में से लूका की अंजील, उसका 6 बाब और उसकी 38वीं आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा, अच्छा पैमाना दाब दाब कर और हिला हिला कर और लबरेज करके तुम्हारे पल्ले में डालेंगे, क्योंकि जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। खुदा के कलाम की तिलावत और उसकी तौज़ीह और तशरीह हम सब के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। अजीज भाई भाइयों, हमने अक्सर पैगामात सुना है या अपील करते हुए सुना है कि खुदा के घर के लिए, खुदा के अजीम घर के लिए, जो बड़ा घर खुदा का बनाने वाले हैं उसके लिए दें। बारहा हमने खुदा के कलाम को कलीसियाओं में सुना है, पासबानों से सुना है कि दो खुदा के घर के लिए दो, खुदा के काम के लिए दो। लेकिन अक्सर सवाल ये उठता है कि क्यों दें, क्या ऐसी वजह है कि दें, इसके पीछे भेद क्या है, खुदा हमें सिखाना क्या चाहता है, खुदा की मर्जी देने के वसीले से है क्या, खुदा क्या चीज है जो हमसे चाहता है कि हम उसको देकर वो कर सकें। अजीज बहन भाइयों, मैं चंद चीजें आज आपके सामने खुदा के कलाम में से रखना चाहता हूं कि किस कदर ये सेंसिटिव मामला है, किस कदर संजीदगी के साथ खुदा इस मजमून को हमारे सामने रखना चाहता है और कितना ये संजीदा मामला है जो हमारी निजात, बादशाही में दाखिला और कई ऐसी चीजों को वाशगाफ करेगा। हमें समझ आ जाएगी कि ये किस कदर जरूरी है कि हम दिया करें, क्योंकि ये खुदा के नजदीक दिल पसंद है। अजीज बहन भाइयों, हमने जब इस आयत को पढ़ा तो इसमें लिखा है, दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा। पहली चीज जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि ये एक मशरूत हुक्म है जिसके साथ बरकत जुड़ी हुई है। ये एक मशरूत हुक्म है, इसमें शर्त है, दिया करो, अगर देंगे तो हमें मिलेगा। खुदा का कलाम हमें सिखाना चाहता है, बताना चाहता है कि खुदा हमें हमारी वफादारी देखने के लिए, खुदा हमारी मोहब्बत देखने के लिए, वो खुदा जिसके साथ हम मोहब्बत के दावेदार हैं, वो जो अनदेखा खुदा है, वो हमारी देखी हुई चीजों के साथ हमें देखना चाहता है, हमें जानना चाहता है, हमारी मोहब्बत को नापना चाहता है कि हम अमली तौर पर अपने खुदा के साथ मोहब्बत रखते हैं या नहीं रखते। इसलिए ये शर्त खुदा का कलाम रखता है, दिया करो। पहले हमें देना है, पहले हमने खुदा के काम के लिए देना है। बरकतें या जो कुछ खुदा के वसीले से मिलता है वो जुड़ा हुआ है इस शर्त के साथ कि हम खुदा के लिए दें, खुदा के काम के लिए दे सकें। इसलिए पहली चीज जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, ये एक मशरूत हुक्म है जिसके साथ बरकत का वादा है। अगर हम देंगे तो फिर खुदा हमें बरकत देगा। अगर हम उसके काम के लिए देते हैं, जिस तरह से देते हैं, जिस पैमाने से देते हैं, जिस दिल की खुशी के साथ देते हैं, वैसे ही खुदा अपनी बरकत हम पर जाहिर करता है, हमें देता है। खुदा हमारे साथ बरकत को बांटता है, उंडेल देता है हमारे साथ। दूसरी बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, ये एक इलाही फेल है, इट्स अ डिवाइन एक्ट। देना जो है ये खुदा की जात का खासा है, ये खुदा की खसलत है, ये खुदा का वसफ है। खुदा देता है, इसलिए वो डिमांड करता है, इसलिए वो तकाजा करता है कि हम भी उसके लिए दें। अजीज बहन भाइयों, हम अक्सर बचपन से इस आयत को पढ़ते हैं, समझते हैं, संडे स्कूल से सीखते हैं। यूहन्ना की इंजील 3 बाब 16वीं आयत, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा देता है, खुदा मोहब्बत का दावा करता है, खुदा सारी दुनिया के साथ मोहब्बत का दावा करता है,
لیکن اس کا عملی ثبوت, اس محبت کا عملی ثبوت خدا یہ دیتا ہے کہ خدا اپنے بیٹے کو دے دیتا ہے تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. خدا یسوع مسیح نے فرمایا یوحنا کی انجیل 10واں باب 10ویں آیت, چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو, لیکن میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. ہم نے دیکھا باپ دیتا ہے, بیٹا دیتا ہے, بیٹا اپنی جان تک دے دیتا ہے. چور چرانے کے لیے آتا ہے, مار ڈالنے کے لیے آتا ہے, ہلاک کرنے کے لیے آتا ہے. بے شک وہ کبھی جان لینے کے لیے, کبھی مال لینے کے لیے آ جاتا ہے, لیکن خدا جو ہے وہ دیتا ہے. خدا کی خصلت یہ ہے کہ خدا دیتا ہے. اب جو تخم ہم میں بنا رہتا ہے, جس کے وسیلے سے ہم خدا کے لے پالک بیٹے بیٹیاں ٹھہرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم خدا کی فرزندیت میں آتے ہیں, وہ تخم اب ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم اپنے ابوت کو ظاہر کر سکیں. ابوت الہی کو ظاہر کرنے کے لیے یا اپنے بلاوے اور برگزیدگی کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں دینا ہے. ہمارا تخم ہمارے اندر سے اس بات کی مداخلت کرتا ہے کہ ہم خدا جیسے ہو جائیں. عزیز بہن بھائیوں, دنیاوی مثال آپ کے سامنے ایک رکھنا چاہتا ہوں. اگر کسی کا باپ کوئی شریف بندہ ہے اور اولاد کچھ غلط کام کرے تو لوگ ہمیشہ کہتے ہیں باپ تو اچھا تھا, یہ پتہ نہیں کس پہ گئے ہیں. یا اگر باپ اچھا ہو اور اولاد بھی اچھا کام کرے تو لوگ کہتے ہیں نہیں جی ان کا خاندان ہی ایسا ہے, اس لیے یہ اپنے باپ پہ گیا ہے, اس لیے یہ اچھا ہے. عزیز بہن بھائیوں, دو قسم کے باپ کا ذکر بائبل مقدس میں پایا جاتا ہے. ایک وہ جو آتا ہے مار ڈالنے کے لیے, ہلاک کرنے کے لیے, جھوٹ بولتا ہے, ایک وہ ہے. اور ایک دوسرا ہے جو دیتا ہے, اور جو یسوع مسیح ہے, جو ہمارا دوست ہے, جو ہمارا بھائی ہے, وہ جو پلوٹا ہے, وہ اپنی جان دیتا ہے. وہ ثابت کرتا ہے کہ وہ حقیقت میں خدا کا بیٹا ہے. اور اسی سبب سے خدا ہم سے, جو اس کے فرزند ہیں, بیٹے بیٹیاں ہیں, خدا ہم سے یہ توقع کرتا ہے, خدا ہمیں یہ حکم دیتا ہے, خدا ہمیں سکھانا چاہتا ہے کہ ہم دیں. اس لیے عزیز بہن بھائیو, خدا کا کلام اس وقت میں ہم سب سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم خدا کے کام کے لیے, خدا کے گھر کے لیے اپنے مال میں سے اس کو دیں, تاکہ ہم ثابت کر سکیں کہ اس کا تخم ہم میں باقی ہے, تاکہ ہم ثابت کر سکیں کہ ہم اس کے فرزند ہیں, تاکہ ہم ثابت کر سکیں کہ وہی ہمارا باپ ہے, تاکہ ہم ثابت کر سکیں کہ جیسا ہمارا باپ کام کرتا ہے ہم ویسے کام کر لیں. اپنے کاموں سے ہم اپنے خدا باپ کے جلال کو ظاہر کر سکیں اور ثابت کر سکیں کہ وہی ہمارا باپ ہے. عزیز بہن بھائیو, تیسری بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, دینا یہ بادشاہی کے ساتھ مشروط ہے. ایک نوجوان, اسی لوکا کی انجیل میں ذکر ہے, ایک نوجوان یسوع مسیح کے پاس آتا ہے اور وہ اس کے ساتھ بادشاہی کا سوال کرتا ہے, میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں. خدا یسوع مسیح نے کہا حکموں پر عمل کر. اس نے کہا میں بچپن سے ان ساری باتوں پر عمل کرتا آ رہا ہوں, شریعت پر عمل کرتا آ رہا ہوں. اور بعض دفعہ ہم بھی ایسے ہی ہوتے ہیں, ہماری جماعتوں میں ایسے ہی ہوتے ہیں, ہماری اپنی کسی ایجاد کی ہوئی ریاضت اور کام اور دینداری ایسی ہوتی ہے کہ ہم دینے کو بھول چکے ہوتے ہیں. ہم بعض دفعہ خدمت اس نے جوش سے کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم دینا بھول جاتے ہیں. بعض دفعہ سنڈے اسکول ہو, یوتھ ہو, یا کلیسیائی خدمت ہو, بشارتی خدمت ہو, یا کوئی اور ستائش کی خدمت ہو, اس کی آواز اس قدر بلند ہو جاتی ہے کہ ہمارے کانوں کو دینے والی آیات یا دینے والی تعلیم سے بالکل بہرا کر دیتی ہیں. ہم سمجھتے ہیں یہ صرف ہمارا کام لینا ہی ہے. خدا یسوع مسیح نے پولس رسول مسیح کی بات کو کوٹ کرتے ہیں اعمال کی کتاب 20ویں باب میں کہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ دینا لینے سے مبارک ہے. اور یہ عظیم بات, یہ عظیم فلسفہ, یہ عظیم بھید وہ کلیسیا کے سامنے رکھتا ہے کہ جس مسیح کی پیروی میں کرتا ہوں, رسولوں نے جس کی پیروی کی, حتیٰ کہ اپنی جانیں تک قربان کر دی, اپنا سب کچھ دے دیا, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا استاد یہ بتا کر گیا ہے کہ دینا لینے سے مبارک ہے. خدا جو ساری زمین کا, ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے, سونا اس کا ہے, چاندی اس کی ہے, یہ سب کچھ اس کا ہے. اتھینے میں پولس رسول بیان کرتا ہے کہ وہ تو ہمیں زندگی اور سانس اور سب کچھ دیتا ہے, ہم اسے کیا دے سکتے ہیں. لیکن خدا
हमारी वफादारी को देखने के लिए ये तकाजा करता है, वो हमारा एक कंट्रीब्यूशन देखना चाहता है, वो चाहता है कि हम जाहिर कर सकें, हम अपने जो कुछ हमारे पास है उसको संजीदगी के साथ, ईमानदारी के साथ, वफादारी के साथ उसके सामने लेकर आए ताकि उस पर वो बरकत दे सके। जिसने 5000 को खाना खिलाया वो 5 रोटियों और 2 मछलियों को मोहताज नहीं था, वो उनके बगैर भी ये सब कुछ कर सकता था। वो तो वो है जो नेज़ से हस्त में चीजों को ला सकता है, वो तो वो है जो कह देता है और चीजें वकूअ पसीर हो जाती हैं। वो मोहताज नहीं है, लेकिन वो हमारी वफादारी को देखना चाहता है। इसलिए उसने कहा क्या तुम्हारे पास है, लेकर आओ। 5 रोटियां और 2 मछलियां, उसको उसने बरकत दी और बढ़ा दिया। ऐसे ही खुदा आज हमसे, आपसे, आप सब जो अपने घरों में इस वक्त में आइज़िक टेलीविजन के वसीले से, खुदा के इस काम के वसीले से, अजीम काम के वसीले से अपने घरों में बैठकर खुदा के कलाम की तालीम को पा रहे हैं, अजीज बहन भाइयों, मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं। ये छोटी सी गफलत, ये एक कमी हमें बादशाही से बाहर रख सकती है। मैं खुदा का खादम होते हुए बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपको इस संजीदा मामले के बारे में बताना चाहता हूं। खुदा यीशु मसीह ने वो जो अपनी सारी शरीयत के ऊपर अमल करने के ऊपर फख्र कर रहा था, वो जो समझता था कि मैं परफेक्ट हूं, मैं कामिल हूं, खुदा यीशु मसीह ने कहा तुझ में एक बात की कमी है, तुझ में एक चीज की कमी है। बाज़ दफा हमें खिदमत करते हुए 30 साल, 40 साल, 50 साल गुजर जाते हैं, हमें मसीह की पैरवी करते सालों साल गुजर जाते हैं। हम समझते हैं ठीक लाइन गुजर रही है, ठीक चल रहे हैं, लेकिन बाज़ दफा ये एक बात की कमी सारी जिंदगी हमारे अंदर रहती है। हमने देना सीखा नहीं होता, हमने इस बात का तजर्बा नहीं किया होता। हम हमेशा शिकवा करते हैं, मिलता नहीं है, पूरी नहीं हो रही, 2-2 नौकरियां कर रहे हैं, पूरे घर के फर्द सारे के सारे काम कर रहे हैं, बरकत नहीं आ रही, बरकत आ ही नहीं रही। लेकिन वजह यह है कि हमने इस भेद को जाना ही नहीं है कि देना लेने से मुबारक है। अजीज बहन भाइयों, ये नौजवान वापस चला गया क्योंकि ये अमीर था। खुदा को अमीर होने से नफरत नहीं है, खुदा को दौलत से नफरत नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह इसीलिए आया था कि हम जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं, अबंडेंट लाइफ पाएं, हमेशा की जिंदगी पाएं, कसरत की जिंदगी पाएं। और इस कसरत में हर तरह की कसरत खुदा पसंद करता है। वो दौलत से नफरत नहीं करता, लेकिन जो दौलत के हो के रह जाते हैं वो उनसे नफरत करता है। बिली ग्राहम अपने एक स्टेटमेंट में कहते हैं कि खुदा और दौलत दोनों की खिदमत नहीं हो सकती, लेकिन दौलत के साथ खुदा की खिदमत जरूर हो सकती है। हो सकता है कि हम बहुत अच्छी खिदमत कर रहे हों, हो सकता है कि हम अच्छी तरह से एक सरगर्म मसीही हों, लेकिन ये एक बात की कमी हमें खुदा की बादशाही से बाहर रख दे। ऐसा ना हो कि हम भी वो हों जो खुदा की बादशाही से बाहर फेंक दी जाए। अजीज बहन भाइयों, मैं खुदा के कलाम का खादम होते हुए बड़ी संजीदगी और जिम्मेदारी के साथ खुदा के कलाम की इस तालीम को आपके सामने रखना चाहता हूं। अगर हम देंगे नहीं तो अपने बाप जैसे हो नहीं सकते, अगर हम देंगे नहीं तो मसीह के हकीकी पैरोकार हो नहीं सकते, अगर हम देंगे नहीं तो हम हकीकी शागिर्द नहीं हो सकते, अगर हम देंगे नहीं तो हमने शागिर्दियत की कीमत अभी तक चुकाई नहीं है, अगर हम देंगे नहीं तो मसीह के हुक्म की, खुदा के हुक्म की हम पैरवी नहीं कर रहे, हम हुक्म अदूली कर रहे हैं। और हुक्म तोड़ने के सबब से, मसीह के इस पैगाम को रद्द करने के सबब से हम खुदा की बादशाही से यकीनी तौर पर बाहर रह सकते हैं। 5वां पॉइंट जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, ये देना गोया खुदा के सिस्टम को, खुदा के निज़ाम को फॉलो करना है। अगर हम डिवाइन सिस्टम को फॉलो नहीं करते, अगर हम खुदा के निज़ाम को फॉलो नहीं करते, तो गोया हम खुदा की हुक्मदूली कर रहे हैं, हम गोया खुदा के निज़ाम पर शक कर रहे हैं। खुदा ने अहद अतीक से ये सिखाना शुरू किया कि देना है। खुदा ने खुदा ने अपने कलाम में जब सिखाया, बताया, शरीयत दी, तो उस वक्त में देने के मुतालिक खास अहकामात खुदा ने जारी किए। हम बनी इस्राएल के कबीलों में भी देखते हैं कि 11 कबीले कैसे लावी के कबीले के साथ ये अहद बांध रहे हैं, उनको देने के लिए वो दयकी का निज़ाम राइज किया जा रहा है। खुदावन ने बार बार इस निज़ाम को अपने कलाम में सिखाया है। आज भी कलीसिया में यही निज़ाम है, खुदा का निज़ाम है कि खुदा के घर के लिए हम दें, अपने हदिये नजराने खुदा के घर में लेकर आए ताकि हम बरकत पा सके, ताकि हम खुदा के हकीकी तौर पर मानने वाले बन सकें। अजीज बहन भाइयों, अज़रा नेहमिया के दौर में ऐसा हुआ कि जब लोग असीरी में चले गए
تو انہوں نے اس سسٹم کو چھوڑ دیا. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ آیت آپ کے سامنے پڑھ لوں تاکہ ہمیں تھوڑا سا اس معاملے کی سنجیدگی کا پتہ چل جائے. نہمیہ کی کتاب اس کا 13واں باب اور 10ویں آیت میں لکھا ہوا ہے, پھر مجھے معلوم ہوا کہ لاویوں کے حصے ان کو نہیں دیے گئے, اس لیے خدمت گزار لاوی اور گانے والے اپنے اپنے کھیت کو بھاگ گئے. تب میں نے حاکموں سے جھگڑ کر کہا کہ خدا کا گھر کیوں چھوڑ دیا گیا, اور میں نے ان کو اکٹھا کر کے ان کو ان کی جگہ پر مقرر کیا. یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. جب جماعت, جب کلیسیا اپنے کام کو چھوڑ دیتی ہے تو خدا کے کام کا حرج ہوتا ہے. جب جماعت نے, جب اسرائیل نے دینا چھوڑ دیا تو لاوی اور گانے والے پھر کھیتوں میں کام کرنے کے لیے چلے گئے. آج اگر یہ شکوہ کیا جاتا ہے کہ پاسبان کلیسیوں کی درست طور پر نگہبانی نہیں کر رہے, چوپانی نہیں کر رہے, تو کسی نہ کسی طور پر قصور جماعت کا ہے, کلیسیا کا ہے, جو اس مضمون کو بھولے بیٹھی, جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ مضمون ذاتی فائدے کے لیے پاسبان بیان کرتے ہیں. عزیز بہن بھائیو, یہ خدا کے کلام کی بات ہے, یہ خدا کے حکم ہے, یہ خدا کے کلام کی ایسی سنجیدہ تعلیم ہے جس کو ہم نے سمجھنا ہے, جاننا ہے. ایسا نہ ہو کہ اس نہ جانتے ہوئے ہم خدا کے کلام کے خلاف بادشاہی سے باہر رہ جائیں. عزیز بہن بھائیو, ہمارا ہدیہ, ہمارا نذرانہ جو ہم خدا کے گھر میں لے کر آتے ہیں, بے شک وہ بیوہ کی طرح ہو جس نے 2 دمڑیاں دی, یا زیادہ ہو, ہمیں پورے ایمان کے ساتھ, دل کی خوشی کے ساتھ خدا کے گھر میں لے کر آنا ہے. وہ ہمارے دینے کو دیکھتا ہے, وہ ہمارے دل کو جانتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مانند ہو جائیں, وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی پیروی کرنا شروع کر دیں. ہمارا آسمانی باپ چاہتا ہے کہ ہم اس جیسے بن جائیں, اس دنیا میں ثابت کرنے کے لیے کہ ہم خدا کی ذات سے علاقہ رکھتے ہیں. ہمارا تعلق آسمانی باپ سے ہے, ہمارا تعلق خدا سے ہے, ہمارا تعلق خدا سے ہے جو آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے. ہمیں دینا ہے. عزیز بہن بھائیو, آپ جو اپنے گھروں میں خدا کے کلام کو سن رہے ہیں, ایک بھیانک تصویر اس دنیا کی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ دنیا اس وقت میں خدا شناسی سے خالی ہوتی جا رہی ہے. مغربی ممالک میں ایسے لوگ جو خدا کی ذات کا انکار کرتے ہیں, ان کی سپیڈ تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. اور وجہ یہ ہے کہ مذاہب کی غلط انٹرپریٹیشن, غلط توضیح کے سبب سے ایک خلا پایا جا رہا ہے. ہم جو خداوند یسوع مسیح کے حقیقی پیروکار ہیں, ہم نے خدا کی ذات کو, خدا کی شخصیت کو حقیقی طور پر, عملی طور پر دنیا کے سامنے رکھنا ہے. خدا لیتا نہیں ہے, خدا دیتا ہے. خدا سکھاتا ہے کہ جماعت دینے والی بن جائے. مسیح دیتا ہے, شاگرد دینے والے, حتیٰ کہ جانے تک دینے والے تھے. ابتدائی کلیسیا اپنا سب کچھ مال اسباب بیچ بیچ کر خدا کے قدموں میں, خدا کے کام کے لیے لاتی تھی. اور یہ ایک ایسا بھید ہے کہ جو حقیقی شاگرد بن جاتا ہے وہ اپنے بلاوے کو, اپنی برگزیدگی کو ثابت کرتا ہے, اس لیے وہ دیتا ہے. آپ جو اپنے گھروں میں دیکھ رہے ہیں, جو خدا کے کلام کو سن رہے ہیں, اسی وقت میں جو کچھ آپ نے دل میں ٹھان لیا اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیں, اپنے ہاتھ میں لے لیں. میں آپ کے لیے دعا کرنے والا ہوں. آپ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ میں خدا کا فرزند ہوں, میں خدا کی فرزند ہوں, اپنے ہدیے کو اپنے ہاتھ میں لے لیں. جو کچھ آپ نے ٹھان لیا ہے کہ میں نے خدا کے گھر کے لیے دینا ہے, اس کو اپنے ہاتھ میں لے لیں. اور اس وقت میں میرے ساتھ کھڑے ہو کر دعا کرنا شروع کر دیں. خدا ایک بڑی تبدیلی آپ کی زندگی میں لانا چاہتا ہے. خدا ساری بے روزگاری کی لعنت کو ختم کرنا چاہتا ہے. خدا حقیقی معنوں میں آپ کو بیٹا بیٹی دیکھنا چاہتا ہے. خدا چاہتا ہے, خدا کے دل کی خوشی ہے کہ آپ اس کی امانت دینے والے بن جائیں. اس لیے خدا کا کلام ہمیں پھر سے انکرج کرتا ہے, دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں, اپنی آنکھوں کو بند کریں اور خدا کے حضور میں دعا کریں. آسمانی باپ تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ تو زندہ, پاک اور بھلا خدا ہے. شکر گزار ہیں کہ یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمیں فرزندیت کا حق مل گیا ہے. خدا کا تخم ہم میں باقی رہتا ہے. یہ تخم ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے, تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنے باپ کو
اپنی زندگی سے ظاہر کر سکیں, ہم اس کی شخصیت کو اپنی زندگی سے ظاہر کر سکیں, ہم اپنے بلاوے اور برگزیدگی کو ظاہر کر سکیں. آسمانی باپ, جتنے بہن بھائیوں نے آج تیرے حضور میں ایک قدم اپنے اوپر کھڑے ہو کر خدا نے اپنے ہدیوں کو اپنے ہاتھ میں لے کر یہ اقرار کیا ہے کہ وہ باپ جیسا ہونے کی آج سے کوشش کریں گے, وہ اپنے ہدیے نذرانے خدا کے گھر کے لیے لے کر آئیں گے یا بھیجیں گے. آسمانی باپ, آسمان کے دریچے کھول کر کثرت کی برکت عطا کر, تاکہ یہ ہدیہ, یہ نذرانہ تیرے حضور میں قبول ہو سکے اور زندگیوں میں برکت آ سکے, خاندانوں میں برکت آ سکے, جماعتوں میں برکت آ سکے, خدمت میں برکت آ سکے, منسٹریز میں برکت آ سکے, اور تیرا نام جلال پا سکے. ہمارے ملک میں خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام کے وسیلے سے برکت آ جائے, کلیسیا بابرکت ہو جائے, اور خداوند تیرا گھر تعمیر ہو سکے, تیرا نام عزت اور جلال پا سکے. آسمانی باپ, میں تیرا خادم ہوتے ہوئے خداوند تیرے عظیم خادم کے لیے, سینئر پاسٹر انور فضل کے لیے, ان کی ساری ٹیم کے لیے, آئزک ٹی وی کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں, اور آسمان کے دریچے کھول کر کثرت کی برکت آ کر, تاکہ جلد از جلد تیرا گھر تعمیر ہو سکے. ہم تیرے اس گھر کو دیکھ کر تیرے نام کی شکر گزاری کر سکیں. تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں, تیرے نام کی تمجید کرتے ہیں. یسوع مسیح ناصری کے نام کے وسیلے سے یہ دعا مانگتے ہیں, آمین, آمین. خوش خبری, خوش خبری, آیا مسیح, آیا مسیح. خوش خبری, خوش خبری, آیا مسیح, آیا مسیح.